बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन, चीफ साहब डट गए हैं कि जो वो करना चाहते हैं वो करके रहेंगे, लेकिन अब उन्हें कामयाबी नहीं मिल सकती और इस बात का इमरान खान को भी इल्म है। और यही वजह है कि इमरान खान एपीसी में शिरकत के लिए तैयारी का उसने ऐलान किया। वही जो जिस बात का कल मैंने ज़िक्र किया था कि इमरान खान ने हुकूमत को मैसेजेस भेजे हैं कि मुझे मुज़ाकरात के लिए बुला लो, लेकिन हुकूमत इनकार कर रही है। और आज वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ साहब ने ये कह कर कि जब तक इमरान खान अपने जराइम पर माफ़ी नहीं मांगता, उसे मुज़ाकरात के लिए नहीं बुलाया जा सकता। गोया कि ये एक बात डन हो गई है कि इस शरपसंद फितने से मुज़ाकरात नहीं हो सकते। तो नाज़रीन, चीफ साहब क्या चाहते हैं, आप उनकी कार्रवाई से, अदालती कार्रवाई से इसका अंदाज़ा लगा सकते हैं कि उन्होंने बिलवास्ता तौर पर ये बात तस्लीम कर ली कि फ़ैसला 4-3 की अक्सरियत से आया था और उसमें वो सुओ मोटो को रद्द कर दिया गया था। और गोल मोल अंदाज में उन्होंने तस्लीम किया है कि अब ये बात अहम नहीं रही कि 4-3 फ़ैसला आया था या 3-2 से आया था। लेकिन मैं इस बात पर कायम हूँ कि इलेक्शन वक्त पर होने चाहिए। और अब उन्होंने एक नया सवाल उठाया है कि क्या इलेक्शन कमीशन को इख्तियार है कि वो अपनी तारीख को तब्दील करे। बात यह है कि जब 4-3 से फ़ैसला आ गया तो इलेक्शन कमिश्नर का जो ऐलान था कि 30 अप्रैल को वो इलेक्शन कराएगा, वो ऐलान भी उसके साथ ही कैंसिल हो गया। जब ऐलान कैंसिल हो गया तो तारीख तब्दील करने का इशू रहा ही नहीं। ये बात है जो अटार्नी जनरल ने इन 3-4 जजों को बावर कराने की कोशिश की, लेकिन उन्होंने इसको मुस्तरद कर दिया और इस पर कान ही नहीं धरे। ज़ाहिर है कि वो एक गेम है जिस पर अमल करने का वो हर सूरत इरादा रखते हैं। और नाज़रीन, ये गेम उस साजिश का तसलसल है जो पहले की गई थी, जिसका मैंने अपने व्लॉग में ज़िक्र किया कि साजिश ये थी कि एक अपील दायर की जाएगी और उस अपील में इस इशू को बुनियाद बनाया जाएगा कि चूँकि आर्मी चीफ की तकर्री जब हुई तो वो रिटायर हो चुके थे। दरअसल उनको रिटायरमेंट में उनकी मुद्दत मुलाजमत में पहले तोसी दी गई और फिर उनको आर्मी चीफ लगाया गया। तो ये गैर आइनी है। तो इस रिट को समाअत के लिए मंजूर करके फ़ैसला इमरान खान के हक़ में दिया जाएगा, जिसके बाद आर्मी चीफ नया तकर्रर करना पड़ेगा। और चूँकि जो शहबाज शरीफ की हुकूमत जिस नाम को नामज़द करेगी, इमरान खान उसे मुस्तरद कर देगा, फिर एक और रिट आ जाएगी, जिसके बाद अदालत नया आर्मी चीफ मुकर्रर करेगी। और ये साजिश लेकिन ये नाकाम इसलिए हो गई कि इनको बता दिया गया कि आप बहुत ही अंगारों भरे एक अलाव में छलांग मारने जा रहे हैं, तो अपने ऊपर रहम करें और इससे बचें, वरना आपका भी कुछ नहीं रहेगा। जिसके बाद ये साजिश जो थी ये ड्रॉप कर दी गई। अब नई गेम जो है वो ये है कि हर सूरत इलेक्शन 30 अप्रैल को कराओ और इसमें स्कीम ये है कि जो मुखालिफ उम्मीदवार इमरान खान के जहाँ जहाँ से वो जीत सकते हैं, जिनके जीतने का यकीन है, उनको नाअहल करार दिलवाया जाएगा मरहलावार। तो ये गेम बड़ी बचकाना है और बचकाना रवैया आपने अदालत में इन जजों को देख लिया कि जिस हुक्म की बुनियाद पर इलेक्शन कमिश्नर ने 30 अप्रैल की तारीख दी थी, वो हुक्म 4-3 के फ़ैसले से कैंसिल हो गया। लेकिन वो कह रहे हैं कि नहीं, इलेक्शन कमीशन बताया कि उसने डेट क्यों बदली। अब यहाँ एक बहुत अहम बात ये भी है जिसकी तरफ मरीम नवाज ने वाज़ेह इशारा किया है, और ये उनका कोई फ़िक्रा नहीं है, उनके कोई रिमार्क्स नहीं है, बल्कि ये हुकूमत का फ़ैसला है, इदारों का फ़ैसला है कि जब 4-3 जजों ने फ़ैसला करके इस सुओ मोटो को दरिया बोरद कर दिया था, गटर में डाल दिया था, डस्टबिन में डाल दिया था, तो फिर ये जालसाजी क्यों की गई कि 3-2 का फ़ैसला लागू किया गया, जो कि खिलाफ आइन है, खिलाफ रवायत है और जजों की ईमानदारी पर एक सवाल उठाता है। तो मरीम नवाज साहब ने कहा है कि इसका हिसाब होगा और यकीनन इसका हिसाब होगा, इसका हिसाब होना चाहिए। अभी कौमी असम्बली में जो कुछ हुआ है ये भी शुरुआत है और अभी बहुत कुछ होना बाकी है। एक तो खैर ये ठीक है, फैसला हो गया कि आइंदा से सुओ मोटो नोटिस जो है वो सुप्रीम कोर्ट के 3 जज मिलकर फैसला करेंगे और 3 जज जो होंगे ये सीनियर तरीन जज होंगे। ये नहीं है कि मुनीब अख्तर आ जाएगा और वो एजाजुल हसन आ जाएगा, बल्कि 3 सीनियर तरीन जज मिलकर फैसला करेंगे कि सुओ मोटो बनता है या नहीं बनता। कौमी असम्बली में ये बताया गया कि माजी में सुओ मोटो नोटिस ने न सिर्फ ये है कि अदालत का मजाक उड़ाया, अदालत का मसका बनाया और अजीब व गरीब किस्म की एक शर्मनाक किस्म की सूरत हाल पैदा की, बल्कि इन सुओ मोटो नोटिस की वजह से हुकूमती कामों में खलल पैदा हुआ, हुकूमत को मुअत्तल करके रख दिया गया। तो ये सिलसिला अब
आगे नहीं चलेगा। ये PTI वाली बगलें बजा रहे हैं कि सदर साहब इस कानून को नामंजूर कर देंगे, तो जनाब सदर साहब नामंजूर कर देंगे तो फिर भी ये अपनी मुद्दत में कानून पास हो जाएगा, इसका फिर आप कुछ नहीं बिगाड़ सकेंगे। एक स्याह बाब तारीख का इस आइनी इस्लाहात ने बंद कर दिया है हमेशा के लिए, और PTI वाले बेफिक्र रहें, ये बाब अब दोबारा खुलने वाला नहीं है। और वैसे भी इन बेशर्मों को कोई बताए कि तुम्हारे ये लीडर वो जस्टिस खोसा नाम नहाद यानी साकब नसूर से बढ़कर जो नसूर था, दोनों एक दूसरे से बढ़कर थे, तो इसने ये रिटायरमेंट से पहले ये तजवीज़ दी थी कि सुओ मोटो नोटिस लेने का फैसला 3 रुकनी सीनियर जजों पर मुश्तमिल 3 रुकनी कमेटी करेगी। और ये इनका अपना लीडर है, ये ज़ाहिर खोसा कोई जज नहीं था, ये PTI का वर्कर था। लेकिन अब ये ढंडोरा पीट रहे हैं, शोर मचा रहे हैं, पार्लियामेंट जो है ये आइन को मजाक उड़ा रही है। आइन का मजाक नहीं उड़ा रही, आइन को मुस्तहकम कर रही है। कौमी असम्बली में पेश होने वाली करारदादों के तेवर देखिए, आपको अंदाज़ा हो जाएगा कि होने क्या वाला है। असद कैसर भी बोल रहा है कि पार्लियामेंट ने अदलिया पर चढ़ाई की है। इस गधे को कोई बताए कि पार्लियामेंट अदलिया पर चढ़ाई नहीं किया करती, पार्लियामेंट अदलिया को कानून का पाबंद बनाती है, और पार्लियामेंट ने अदलिया को कानून का, आइन का पाबंद बनाने का फैसला किया। और ये 3-4 शुतर बेमहार जज जो किसी आइन को नहीं मानते, किसी कानून को नहीं मानते, किसी अखलाकियात को नहीं मानते, किसी ईमानदारी को नहीं मानते, उनका जिक्र राना तनवीर हुसैन ने कौमी असम्बली में जिन अल्फाज में किया है वो भी आप सुन लीजिए। उन्होंने बेंच बनाने के लिए क्या कोई ऐसा तरीकाकार अख्तियार किया है? ये तो बच्चा किसी गांव में भी कह रहा है कि तमाशा लगा हुआ है, ये 4-5 जज जो बैठ के फैसले कर रहे हैं। ये पहला फैसला है, 70 ऐसे फैसले इन्होंने किए हैं इस बेंच ने कि जो बैठ जाते हैं और आपस में मासी बेटा बना के बैठ जाते हैं और वहाँ पे ये फैसले कर देते हैं। ये सिर्फ अजहार जज्बात नहीं है, ये नहीं है कि उन्होंने एक गुस्सा निकाला है, बल्कि ये एक उस बंदोबस्त का इशारा है जो तमाम इदारों को आइन के मातहत लाने के लिए किया जा रहा है और जिसके खदोखाल मुकम्मल हो चुके हैं। तो राना तनवीर साहब ने बड़ी ज़बरदस्त तकरीर की कि जिन 3-4-5 जजों ने मजाक बनाया हुआ है और कानून और आइन से खिलवाड़ कर रहे हैं, तो ये इस खिलवाड़ का रास्ता बंद होएगा। कौमी असम्बली ने जो करारदादें पास की हैं वो बड़ी अहम है। उनमें एक करारदाद में तो ये कहा गया है कि अदलिया आइन की पाबंद रहे और इलेक्शन कमीशन के मामलात में मुदाखलत ना करे। इस करारदाद की अहमियत बहुत ज़्यादा है, क्योंकि इसका मतलब ये है कि इलेक्शन कमिश्नर अब डरू किस्म का किरदार अदा नहीं करेगा। कौमी असम्बली ने उसे ताकत दे दी है कि वो अपने इख्तियारात, अपने दायरे, अपने हदूद के अंदर रहते हुए जो फैसले करे वो उन्हें मनवा भी सके। दूसरी करारदाद में कहा गया है कि कौमी असम्बली ये चाहती है कि इलेक्शन एक ही वक्त में हो। कौमी असम्बली की करारदाद और इसमें पास होने वाला कानून ये कतई होता है, इसको सुप्रीम कोर्ट ख़त्म नहीं कर सकती। सुप्रीम कोर्ट सिर्फ उस कानून को ख़त्म कर सकती है जो आइन की किसी और शिक से वाज़ेह तौर पर मुतसादम हो, किसी शिक को डैमेज कर रहा हो, इल्ला ये कि उस शिक को भी तरमीम के ज़रिए बदल दिया जाए, फिर सुप्रीम कोर्ट वहाँ भी कुछ नहीं कर सकती। या फिर सुप्रीम कोर्ट आइन की रूह के जो मुनाफी इक़दाम हैं उनको मनसूख कर सकती है। तो ज़ाहिर ये तमाम आइनी इक़दाम हैं, अगर इलेक्शन कमीशन को इख्तियारात दिए जाते हैं तो ये आइन के अंदर है। अगर अदलिया को पाबंद किया जाता है कि वो आइन के तहत रहे तो ये आइन के ऐन मुताबिक है, आइन की रूह के मुताबिक है। किस तरह अदलिया इनको कर सकेगी? अब ये बिंदियाल साहब और उनके साथी डट गए हैं कि हमने तो हर सूरत 30 अप्रैल को इलेक्शन कराने हैं, वो आर्डर कर देगी या आर्डर कर सकती है, कोई इस तरह की बातें हैं कि वो इलेक्शन कमीशनर को हुक्म देगी कि 30 तारीख को इलेक्शन कराए और कौमी असम्बली को, वफाक को हुकूमत देगी कि वो पैसों का बंदोबस्त करे। तो जनाब दोनों तरफ से ना हो जानी है किसी न किसी शक्ल में, और कौमी असम्बली की करारदाद की शक्ल में या कौमी असम्बली में किसी और कानून साजी की शक्ल में। फिर अदालत के पल्ले क्या रहेगा? ये एक और बहरान ज़रूर पैदा कर सकती है अदालत इस तरह का फ़ैसला देकर, लेकिन जो फ़ैसला अमल के काबिल ही ना हो वो फ़ैसला कहाँ जाएगा, ये इनको समझ लेना चाहिए। ये अब बीच में ज़िक्र याद आ गया असद कैसर का, कि असद कैसर ने कहा कि पार्लियामेंट अदलिया पर चढ़ाई कर रही है। इसको, इस बेगैरत आदमी को वो सलूक याद नहीं है जो इमरान खान ने इससे किया। शायद इसकी वजह यह है कि इसकी वीडियो टेप्स भी इमरान खान के पास मौजूद है, वरना इमरान खान ने इसको पिछले 3 महीनों के दौरान 6 मरतबा कम से कम बेइज्जत किया है। उसके बाद किसी ऐसे आदमी के लिए जिसमें 1 टके बराबर भी गैरत हो तो वो इमरान खान का साथ नहीं दे सकता था, लेकिन ये इमरान खान के दामन से चिमटा हुआ है। नाज़रीन, इसकी बेइज्जती जो इमरान खान कर रहा है उसकी बड़ी वजह वो इस्तीफ़ा है जो इसने कौमी असम्बली की स्पीकरशिप से दिया था, और
اس کے بعد پھر وہ عدم اعتماد پر ووٹنگ ہوئی تھی۔ عدم اعتماد پر عمران خان کا خیال تھا کہ اگر یہ ووٹنگ خود کراتا تو کوئی نہ کوئی دھاندلی کا ہم بندوبست کر سکتے تھے، جس طرح انہوں نے پچھلی مرتبہ کی ووٹنگ میں کیا کہ 3 ووٹ بڑھا دیا۔ اعتماد کا ووٹ ان کو مل گیا تھا تقریباً 1 ووٹ کی ایکسیجیشن، لیکن انہوں نے 3 ووٹوں کی نمبرنگ جعلی کی اور اس طرح اعتماد کا ووٹ زیادہ اکثریت سے پاس کیا۔ تو جہاں تو عدم اعتماد کے ووٹ میں 176 ارکان اگر ووٹ دیتے اور یہ اسپیکر کہہ دیتا کہ یہ 2 ووٹ جو ہیں یہ کم ہیں، یہ 174 ہوئے ہیں، تو معاملہ عمران خان کا خیال تھا کہ پھر تحریک عدم اعتماد ناکام ہو جاتی۔ لیکن یہ بزدل آدمی تھا، جب اس نے دیکھا کہ یہ مجھ پر میری شامت آ سکتی ہے اگر میں نے انکار کیا یا قومی اسمبلی کے اسپیکر شپ پر بیٹھا تو پتہ نہیں کیا بعد میں آئینی کوئی شک مجھ پر لاگو ہو جائے گی، یہ ڈر گیا اور اس نے استعفیٰ دے دیا۔ تو اس دن سے عمران خان اس سے بات ہی نہیں کرتا۔ اب تازہ ترین واقعہ جس کو گزرے ہوئے غالباً 1 ہفتہ ہو گیا ہے، وہ یہ تھا کہ یہ باندر آیا زمان پارک میں اور عمران خان کو ایک ویڈیو کلپ دکھانے کی کوشش کی کہ یہ دیکھو میں نے ثوابی میں آپ کے حق میں جلسہ کیا ہے اور یہ کیسی زبردست تقریریں کی ہیں۔ وہ جلسہ بہت مٹھا تھا، لیکن عمران خان نے اس ویڈیو کو دیکھا ہی نہیں۔ جیسے ہی اس نے ویڈیو دکھانے کی کوشش کی، اس نے اس کا ہاتھ جھٹک کر اس کا موبائل بھی پرے پھینک دیا اور کہا کہ دور ہٹ کر بیٹھو، میں تو تم سے بات ہی نہیں کرنا چاہتا، تم بزدل آدمی ہو، تم نے میری پشت میں چھرا گھونپا ہے استعفیٰ دے کر۔ حالانکہ استعفیٰ دے کر اس نے کچھ بھی نہیں کیا، اس دن معاملات اس کے ہاتھ سے نکل چکے تھے۔ یہ استعفیٰ دیتا یا نہ دیتا، نتیجہ وہی نکلنا تھا جو اس رات ہوا۔ تو ناظرین، اب آگے جو ہونے جا رہا ہے وہ قومی اسمبلی میں مزید قراردادیں آئیں گی، مزید فیصلے ہوں گے، آئین کو پکا نافذ کیا جائے گا، اداروں کو پابند کیا جائے گا، عدلیہ کے غیر آئینی احکام کا رستہ روک دیا جائے گا اور عمران خان کا جو خواب ہے وہ پورا نہیں ہوگا۔ اس لیے اس بات کا عمران خان کو بھی پتہ ہے کہ سپریم کورٹ اگر آرڈر کر بھی دیتی ہے الیکشن کا تو وہ الیکشن نہیں ہوں گے۔ یہی وجہ ہے کہ یہ اب اپنی جان بچانے کے لیے عمران خان منتیں کر رہا ہے کہ مجھ سے مذاکرات کرو، اور اسی پیشکش کو عمران خان نے یہ دہرایا کہ میں اے پی سی میں شرکت کے لیے تیار ہوں، لیکن مجھے لگتا ہے کہ حکومت نے مذاکرات سے تو خیر انکار کر ہی دیا ہے۔ شہباز شریف نے واضح طور پر اس گندے غلیظ آدمی کے جرائم قومی اسمبلی میں بیان کیے ہیں، لیکن اے پی سی میں شرکت والی بات ہے، ہو سکتا ہے حکومت اس پر بھی تیار نہ ہو کہ نہیں تمہیں تو ہم اے پی سی میں بلائیں گے ہی نہیں۔ اور اگر یہ اے پی سی میں چلا جاتا ہے، فرض کیجئے شہباز شریف مان جاتے ہیں کہ اس کو ٹھیک ہے اے پی سی میں بلا لو، ساتھی یہ باتیں بھی کہتے ہیں کہ بلا لو، تو وہاں جا کر بھی یہ بے عزت ہی ہوگا، اور اگر نہیں جاتا تو تب بھی بے عزت ہوگا۔ یعنی اب عمران خان کے پاس 2 چوائسز ہیں کہ یہاں سے بے عزت ہونا ہے یا یہاں سے بے عزت ہونا ہے۔ اور ناظرین، اب کئی اور مقدمات بھی تیزی سے چلنے والے ہیں۔ سب سے اہم تو شاید نہ ہو، لیکن بہت اہم مقدمہ وہ ہے جو جوڈیشل کمپلیکس پر حملے کا ہے، جس میں ایک جے آئی ٹی بن گئی ہے جس نے اپنی رپورٹ دے دی ہے اور کئی خطرناک ملزموں کو شناخت بھی کر لیا ہے۔ اس کیس کو اب آگے بڑھایا جائے گا اور اس میں بھی عمران خان کی شامت آئے گی۔ اس کے علاوہ ایک اہم ڈیولپمنٹ یہ ہوئی ہے کہ پختونخوا کی حکومت نے سپریم کورٹ سے کہا ہے کہ وہ جو بی آر ٹی میں اربوں روپے کی کرپشن کی ہے، عمران خان نے صوبائی نیب اس پر تحقیقات کر رہا تھا، تو سپریم کورٹ نے اسٹے آرڈر دے دیا۔ اچھا، یہاں ناظرین آپ یہ اس بات پر غور کریں، آپ گنتی کریں کہ جس کیس میں عمران خان پھنستا تھا اس کیس میں سپریم کورٹ نے کارروائی آگے بڑھانے کے بجائے فوراً ہی اس پر اسٹے دے دیا۔ مثال کے طور پر آپ الیکشن میں دیکھیں کہ الیکشن میں لاہور کی سیٹ پر خواجہ سعد رفیق جیتا تھا، لیکن عمران خان کو الیکشن کمیشن نے دھاندلی کر کے جتوایا، تو سعد رفیق نے ایک درخواست دائر کی کہ ووٹوں کی گنتی دوبارہ کی جائے۔ الیکشن کمیشن نے ووٹوں کی گنتی دوبارہ کرنے کا آرڈر دے دیا۔ ووٹوں کی گنتی کوئی خطرناک عمل نہیں ہے، اس میں کوئی غیر قانونی بات نہیں ہے، کوئی غیر آئینی بات نہیں ہے۔ یہ حق ہے ایک امیدوار کا، اگر اسے شک ہو کہ ووٹوں کی گنتی میں گڑبڑ ہوئی ہے اور وہ کچھ ایسے شواہد دے دے الیکشن کمیشن کو کہ جس کی بنیاد پر اس کی اپیل میں وزن پیدا ہو جائے، تو الیکشن کمیشن اس کی بات مان کر دوبارہ گنتی کراتا ہے۔ دوبارہ گنتی شروع ہو گئی، اور جیسے ہی دوبارہ گنتی شروع ہوئی پتہ چلا کہ عمران خان کی ووٹوں کی لیڈ کم ہونے والی ہے، چند سو ووٹوں کی لیڈ سے جیتا تھا۔ تو سپریم کورٹ کو اندازہ ہو گیا کہ یہ تو عمران خان ہار جائے گا، بڑی بے عزتی ہوگی، فوراً ہی اس نے اسٹے دے دیا۔ وہ اسٹے ابھی تک چل رہا ہے۔ تو یہ بی آر ٹی میں عمران خان نے جو
کم سے کم 1 کھرب روپے کی کرپشن کی ہے، اس سے بھی زیادہ کی ہے، کیونکہ جتنا اس پر خرچہ ہونا تھا اس سے 1 کھرب چھوڑ کر اس سے کئی زیادہ، یعنی 1 کھرب اور پتہ نہیں کتنے ارب اس پر خرچ ہو چکے ہیں، اور ابھی تک اس کی تعمیر ماشاءاللہ 100% مکمل نہیں ہوئی ہے، اور اس میں جو خرابیاں ہیں وہ اپنی جگہ ہیں۔ تو جیسے ہی نیب نے اس پر کارروائی شروع کی، سپریم کورٹ نے فوراً اس پر اسٹے آرڈر دے دیا۔ اب اس اسٹے آرڈر کو صوبائی حکومت نے کہا ہے کہ یہ خارج کرو، کیونکہ وہ صوبائی حکومت کی اس وقت کی صوبائی حکومت کے کہنے پر دیا گیا تھا۔ تو اب موجودہ صوبائی حکومت نے، جو نگران حکومت ہے، اسے خارج کرنے کا مطالبہ کیا۔ ہو سکتا ہے سپریم کورٹ یہ کہہ کر انکار کر دے کہ نہیں، ہم تو اسٹے آرڈر جاری رکھیں گے، یہ کہہ کر کہ آپ نگران حکومت ہے، آپ کو انکوائری کا اختیار نہیں ہے، لیکن یہ مسئلہ بھی آگے چلے گا۔ عمران خان کی جان ہر طرف سے عذاب میں، کئی کرپشن کے کیسز کھلنے والے ہیں، اور بشرا پنکی پر بھی کیسز تیار ہیں۔ وہ صرف یہ عدالتی جانبداری کی وجہ سے کئی معاملات اس لیے نہیں اٹھائے جا رہے کہ ہو سکتا ہے ادھر کیس دائر ہو اور ادھر سپریم کورٹ اس کیس کو ہی خارج کر دے، کیونکہ یہاں یہ جو حضرات ہیں یہ جس طرح کھلے عام کھل کر سامنے آئے ہیں، اور اب ناظرین ایک نفسیاتی بات کر دوں، اب ان کے پاس کھل کر سامنے آنے کے سوا کچھ چارہ نہیں رہا، کیونکہ اگر پسپائی اختیار کرتے ہیں تو پھر ان کے ساتھ خدا جانے کیا ہوگا۔ اور ریفرنس کی باتیں بھی آ رہی ہیں، مظاہر نقوی کے علاوہ کچھ ججز کے خلاف بھی ریفرنس کی باتیں آ رہی ہیں۔ تو یہ سارا مسئلہ ایک بظاہر تو بحران کی طرف جا رہا ہے، یعنی عدالت اور پارلیمنٹ کا ٹکراؤ، لیکن یہ ٹکراؤ یک طرفہ ہے۔ یک طرفہ سے مراد یہ ہے کہ عدلیہ تلی ہوئی ہے، عدلیہ کے 3 4 5 جج تلے ہوئے ہیں کہ ہم نے ٹکراؤ کرنا ہے، تو اس کا بظاہر یہ بحران کی طرف جا رہا ہے مسئلہ، لیکن یہ بحران اپنے اندر حل ہونے کے پوٹینشل لیے ہوئے ہے۔ یہ بحران حل ہوگا، اور اگرچہ سارے معاملات بڑی آہستگی کے ساتھ ہو رہے ہیں، لیکن ہو رہے ہیں۔ آپ خود اندازہ لگائیے کہ اس حکومت نے بحرانوں سے کیسے نبرد آزمائی کی۔ ایک ہی بات میں آپ سے عرض کرتا ہوں، آپ یہ ملاحظہ کیجئے کہ جب پنجاب کے ضمنی انتخابات ہو رہے تھے تو پاکستان کے تمام چینلز پر بیٹھے ہوئے تمام حضرات کی متفقہ رائے تھی کہ اگر اس الیکشن میں پی ٹی آئی جیت گئی اور پنجاب میں مسلم لیگ نون کی یا اتحادیوں کی جو حکومت ہے وہ ختم ہو گئی، تو پھر مرکز 2-3 ہفتوں سے زیادہ نہیں ٹک سکے گا۔ مرکز بھی شہباز شریف استعفیٰ دینے پر مجبور ہو جائیں گے، یا انہیں استعفیٰ دینے پر مجبور کر دیا جائے گا، یہ حکومت نہیں چل سکے گی۔ ناظرین، یہ اکثریتی رائے نہیں تھی، یہ 100% تجزیہ کاروں کی رائے تھی۔ وہ لوگ جو مسلم لیگ کے حامی تھے وہ بھی یہی کہہ رہے تھے، جو مخالف تھے انہوں نے تو خیر یہ کہنا ہی تھا۔ لیکن جولائی میں ضمنی انتخابات ہوئے، پی ٹی آئی نے ان جعلی انتخابات پر ڈنکے بھی بجائے۔ جولائی کو گزرے ہوئے کتنے دن ہو گئے؟ اگست، ستمبر، اکتوبر، نومبر، دسمبر، 5 مہینے یہ ہو گئے، اور جنوری، فروری، مارچ 8 مہینے، 3 مہینے یہ ہو کر 8 مہینے ہو گئے۔ ان 8 مہینوں کے اندر آپ نے کیا دیکھا؟ یہ دیکھا کہ وفاقی حکومت مستحکم ہوئی ہے، پہلے سے زیادہ مضبوط ہوئی ہے، اس کی فوٹنگ پہلے سے زیادہ ہے، اور اس حکومت کے خلاف عوام کو سڑکوں پر لانے کا ہر اقدام، ہر کوشش، ہر اسکیم بری طرح ناکام ہوئی ہے۔ بری طرح کا لفظ بھی کم ہے، 100% ناکام ہوئی ہے۔ عوام سڑکوں پر نہیں آئے، کسی بھی شہر میں سڑکوں پر نہیں آئے۔ اگر عمران خان خود آ کر کسی جتھے کی قیادت کرتا ہے تو اسے ہم عوام کا سڑکوں پر آنا نہیں کہہ سکتے۔ وہ ایک پارٹی کی اسٹرینتھ کا مظاہرہ ہے جو وہ صرف عمران خان کی موجودگی میں کر سکتی ہے، عمران خان کی موجودگی کے بغیر نہیں کر سکتی۔ پورے پاکستان میں جتنے لوگ یہ سڑکوں پر لائے، تو ان سے اچھا تھا کہ یہ لوگ ان کو سڑکوں پر نہ لاتے، کچھ بھرم رہ جاتا، کسی جگہ 30 آدمی نکلے، کسی جگہ 17 آدمی نکلے، کسی جگہ 200 آدمی نکلے، کسی جگہ 50 نکلے۔ تو یہ ایک ناکامیوں کا تسلسل ہے جو عمران خان نے اس 1 سال میں اٹھائی ہیں، اور ان ناکامیوں کا اثر اس کی شخصیت پر پڑا ہے۔ اور آپ دیکھ رہے ہیں کہ وہ جو قسمیں کھایا کرتا تھا اور جو کہا کرتا تھا کہ میں خودکشی کر لوں گا، ان سے مذاکرات نہیں کروں گا، ان سے مذاکرات کرنے سے بہتر ہے کہ میں مر جاؤں، اب وہ مذاکرات کے لیے منتیں کر رہا ہے، اور صرف منتیں کر ہی نہیں رہا، منتیں کروا رہا ہے۔ کئی لوگوں کو اس نے لگایا ہوا ہے، ایسے لوگوں کو جو بظاہر سیاسی نہیں ہیں، غیر سیاسی ہیں، لیکن ان کا کوئی معاشرے میں کچھ مقام ہے، اپنی دولت کے بل بوتے پر، اپنی سیاسی حیثیت کے بل بوتے پر، اثر و رسوخ کے بل بوتے پر، تو ان کے ذریعے بھی یہ حکومت کو میسیجز بھجوا رہا ہے، اور فوج کو بھی میسیجز بھجوا رہا ہے کہ خدا کے لیے مجھ سے بات کر لو، اور دونوں طرف سے انکار ہے، اور اس سے زیادہ عبرت اور ذلت کی شکل اور کیا ہو سکتی ہے۔ تو ناظرین اجازت دیجیے، انشاءاللہ اگلے ولاگ میں پھر ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے خدا حافظ۔ مجھے یاد ہے کہ ایک شادی تھی تو اس کا والد بیٹھا ہوا تھا، تو یہ بھی اس شادی پہ گیا عمران خان،
تو وہ ساتھ جو بیٹھے ہوئے تھے اس کے والد صاحب کے ساتھ، وہ اکرام اللہ نیازی صاحب کے پاس، تو اس نے کہا کہ یہ بیٹا آپ کا آ رہا ہے. کہتا جی ہاں کہنے کو تو میرا بیٹا لیکن ہے حرامدہ. یہ ان کے لفظ تھے، یہ اس کے باپ کے اپنے دوستوں کے ساتھ لفظ تھے. میں ایسے نہیں بات کر رہا. پوچھیں اس کے بنوئی سے، سعید اللہ سے پوچھیں، حفیظ اللہ سے پوچھیں. یہ میں سمجھتا ہوں کہ رانا صاحب یو آر اے ویری سینئر پولیٹیشین. یہ دونوں لفظ میں ایکسپانس